अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मुहतरम नाज़रीन, इल्मी गुलदस्ता यूट्यूब चैनल पर आपका खैर मक़दम है, इस्तक़बाल और वेलकम है। मैं आपका मेज़बान, आपका भाई मुफ्ती अब्दुस्सलाम क़ासमी एक बार फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हैं सीटेट के तमाम लैंग्वेज के सिलेबस को लेकर। मुझे अल्लाह की ज़ात से 100% उम्मीद है कि आप ये एक पूरी वीडियो देख लें। इंशाअल्लाह सीटेट के लैंग्वेज का जो डर आपके दिल में बैठा हुआ है, खा उर्दू हो, हिंदी हो या इंग्लिश हो, तमाम डर इंशाअल्लाह आपसे निकल जाएगा। हम 100% कोशिश इस बात की करेंगे कि आपके दिल से इस बात का भय और डर निकाल दें कि लैंग्वेज कोई मुश्किल है। आइए इसको समझते हैं। सीटेट 2026 डेट आपको मालूम है। सीटेट का एग्ज़ाम 8 फरवरी 2026 को होने वाला है। लैंग्वेज यानी निसाब ज़बान एक नज़र में। लैंग्वेज आप समझते हैं ज़बान को कहते हैं, और निसाब कहते हैं सिलेबस को, या जिसको पाठ्यचर्या कहते हैं। तो तमाम लैंग्वेज का निसाब बिल्कुल मिलता जुलता है, खा उर्दू हो, हिंदी हो, इंग्लिश हो, बंगला हो, तेलुगु हो, मलयालम हो, या किसी भी लैंग्वेज को ले लें। तकरीबन 20 ज़बान में सीटेट अपना पेपर जारी करता है। उन तमाम ज़बानों में जो लैंग्वेज का पेपर होता है, उनका निसाब, सिलेबस और पाठ्यचर्या बिल्कुल मिलता जुलता है। अगर आप उर्दू में समझ लेंगे तो ये बिल्कुल बेआइन ही और टू बटू यही निसाब और यही सिलेबस हिंदी में भी होता है। फ़र्क सिर्फ भाषा और लैंग्वेज का होता है। आइए इसको डिटेल और तफसील में समझते हैं। सबसे पहले जो सीटेट का निसाब और सिलेबस है, ये तमाम चीज़ें मैंने बसाते खुद CBSE का जो वेबसाइट है उसी से मैंने इसको डायरेक्ट निकाला है, और उसको मैंने ट्रांसलेट करके इसमें मज़ीद कुछ अपनी तरफ से तरमीम की है, मज़ीद कुछ इजाफा किया है और कुछ कटौती की है आपके समझ को आसान बनाने के लिए। तो सबसे पहले लैंग्वेज में क्या होता है, 2 इक़्तिबासात पेश किए जाते हैं, यानी उनके सिलेबस में दाखिल है। पूछते वक्त हो सकता है आपसे एक इक़्तिबास पूछ ले। इक़्तिबासात किसे कहते हैं? इक़्तिबासात ये इक़्तिबास की जमा है, जिसे आप इंग्लिश में पैसेज कहते हैं और हिंदी में जिसे आप गद्यांश कहते हैं। तो 2 इक़्तिबासात इसके सिलेबस में दाखिल हैं। इनमें से एक नसर या ड्रामा और एक नज़म होगा। नसर किसे कहते हैं? 2 चीज़ों को हमें समझना है, एक नसर है और एक नज़म है। नसर के खाने में क्या क्या चीज़ें आ जाएगी? दास्तान, अफसाना, कहानी और इस तरह की तमाम चीज़ें जो नज़म के मुकाबिल में है, नज़म के ख़िलाफ़ है, वो तमाम चीज़ें किस में आएगी? नसर में आएगी। तो नसर के दायरे में आपसे पूछा जा सकता है किसी कहानी को या किसी अफसाना को, किसी नावल को, किसी दास्तान को, ये तमाम किसका खाना है, किसका टेबल है? ये तमाम नसर का खाना है। तो नसर के खाने में या तो नसर होगा यानी कहानी वगैरह होगा, या ड्रामा होगा, और एक नज़म। नज़म के दायरे में कौन सी चीज़ें आती हैं? नज़म कहते हैं जिसका 2 शेर का आखिरी मिसरा बिल्कुल मिलता जुलता हो, हम वज़न हो, एक जैसा दोनों का वज़न हो, उसको नज़म कहते हैं। नज़म में गज़ल भी आ सकता है, नज़म में अशार भी आ सकते हैं, नज़म में मरसिया आ सकता है, कसीदा आ सकता है, मसनवी आ सकता है, रुबाई, खुमासी, सुदासी, ये तमाम की तमाम चीज़ें नज़म में आ सकती हैं। तो आपने नज़म और नसर का मतलब और फ़र्क समझ लिया। नसर मतलब जो चीज़ें नज़म ना हो, मतलब कहानी के अंदाज़ में लिखी गई हो, जुमले के अंदाज़ में, और नज़म मतलब जो चीज़ें मुरत्तब अंदाज में लिखी गई हो और उनका आखिरी 2 लाइन का आखिरी लफ्ज़ मिलता जुलता हो, एक वज़न वाला, उसे नज़म कहते हैं। तो दोबारा समझिए, 2 इक़्तिबासात आते हैं, इनमें से एक नसर होगा या ड्रामा होगा और इनमें से एक नज़म होगा। अंदाज़े सवाल, सवाल में क्या पूछा जाएगा आपसे, किस अंदाज से सवाल पूछा जाएगा? फ़हम और नतीजा अख्ज़ करना। पहली इस बात का आपसे सवाल किया जाएगा कि आपने इस इक़्तिबास को कितना समझा है। इक़्तिबास में जो चीज़ें भी आ जाए, नज़म हो, नसर हो, कहानी हो, तो फ़हम के बारे में पहला सवाल होगा कि आपने उसको कितना समझा, उस चीज़ से मुतल्लिक़ सवाल किया जाएगा। दूसरा सवाल होगा नतीजा अख्ज़ करना, मतलब निकालना कि उस कहानी का, उस नसर का, नज़म का मतलब क्या है। 2 चीज़ें आप जहन में रखिएगा। और फिर क्या है, ग्रामर वो लिसानी सलाहियत पर मुश्तमिल होता है। उनमें ग्रामर भी आते हैं, लेकिन ग्रामर ऐसे आते हैं जो बिल्कुल निचले दर्जे के ग्रामर है। मैं उम्मीद करता हूं कि सिर्फ आधे घंटे के वीडियो में मैं आपको तमाम ग्रामर हल करा दूंगा इंशाअल्लाह। आप ग्रामर का डर ही भूल जाएंगे। ग्रामर में कुछ भी नहीं आता है। वाहिद जमा पूछा जाता है, मुतरादिफात पूछा जाता है। मुतरादिफात मतलब
جس کے الفاظ الگ الگ ہوں اور معنی ایک ہوں. اسی طرح مترادفات کے علاوہ متضاد پوچھا جاتا ہے، یعنی اپوزٹ ورڈ پوچھا جاتا ہے. تو بالکل آسان سب چیزیں پوچھی جاتی ہیں. معرفہ نکرہ ہے، تو یہ تمام چیزیں بالکل آسان ہیں، بالکل بھی ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو ہاں، فہم اور نتیجہ اخذ کرنا. اسی طرح گرامر وہ لسانی صلاحیت پر مشتمل ہوگا. لسانی صلاحیت مطلب بھاشا کی چھمتا کتنی ہے آپ کے اندر، بھاشا کو کتنا آپ سمجھتے ہیں. تو لسانی صلاحیت پر مشتمل ہوگا مطلب بھاشا کی چھمتا پر آدھارت ہوگا. مشتمل مطلب آدھارت. دوسرے نمبر پر آتے ہیں نثری اقتباس. نثری اقتباس کیا مطلب؟ کہانی والا اقتباس. اس میں کیا ہوگا؟ یہ کیسا ہوتا ہے؟ یہ ادبی ہوتا ہے، ساہتیک. ادب کسے کہتے ہیں؟ ساہتیہ کو کہتے ہیں. ادبی ہو سکتا ہے، سائنسی ہو سکتا ہے، بیانیہ یا تجزیاتی ہو سکتا ہے. کس طرح کا ہو سکتا ہے نثری اقتباس؟ ادبی ہو سکتا ہے، ادب کے بارے میں پوچھا جا سکتا ہے. اس کے کیا کہتے ہیں، ادب کے اندر جو ہوتا ہے مجاز مرسل اور اس طرح کی تمام چیزیں، تو ادب کے دائرے میں ہو سکتا ہے، سائنسی ہو سکتا ہے، یا بیانیہ یا تجزیاتی ہو سکتا ہے. بیانیہ کسے کہیں گے آپ؟ جسے کتھاتمک کہہ سکتے ہیں، یا انگلش میں آپ نیریٹو کہہ سکتے ہیں. اور تجزیاتی مطلب وویچناتمک یا اینالیٹیکل. تجزیاتی کسے کہیں گے؟ وویچناتمک یا اینالیٹیکل. تو 2 نمبر آپ نے سمجھا. تیسرے نمبر پر ہے زبان کو سیکھنا اور زبان کو حاصل کرنا اور دونوں میں فرق کو سمجھنا. یہ جملہ تو آپ بار بار سنتے ہی ہیں. آپ سن کر کیا ہیں، آپ کا ذہن بالکل مانوس ہو گیا ہے ان دونوں چیزوں سے. 2 چیزیں ہیں، ایک زبان سیکھنا اور ایک زبان حاصل کرنا. آپ ایک کو کیا کہتے ہیں؟ لرننگ کہتے ہیں، اور ایک کو کیا کہتے ہیں؟ ایکویزیشن کہتے ہیں. ایکویزیشن اسی کو آپ بھاشا ادھیگم اور بھاشا ارجن کہتے ہیں. تو 2 چیزیں ہیں، دونوں میں فرق کیا ہے؟ دونوں کو سمجھنا، دونوں کے سیکھنے کے طریقے کون سا کیسا ہوتا ہے، سیکھا کیسے جاتا ہے، حاصل کیسے کیا جاتا ہے، اور دونوں میں فرق کیا ہے. یہ چیزیں ان کے نصاب اور سلیبس میں داخل ہیں. زبان کو سیکھنا اور زبان کو حاصل کرنا اور دونوں میں فرق کو سمجھنا. دونوں میں فرق کیا ہے؟ نمبر 4 پر ہے تدریس زبان کے اصول. تدریس کہتے ہیں ٹیچنگ کو. تدریس کے معنی سکھانا، پڑھانا. 2 چیزیں ہیں، ایک ہے درس اور ایک ہے تدریس. درس کے معنی خود پڑھنا، خود سیکھنا، اور تدریس کے معنی سکھانا. جس طرح آپ بولتے ہیں نا، ایک بولتے ہیں لرننگ اور ایک بولتے ہیں ٹیچنگ. تو لرننگ کے معنی خود پڑھنا یا خود سیکھنا، اور ٹیچنگ کے معنی دوسروں کو پڑھانا. اسی طرح اردو میں کیا ہوتا ہے؟ ایک ہوتا ہے درس مطلب خود پڑھنا، خود سیکھنا، اور ایک ہوتا ہے تدریس. تدریس کا مطلب دوسرے کو سکھانا. تو تدریس زبان کے اصول، زبان پڑھانے کے اصول. اصول مطلب پرنسپل. اصول کا مطلب پرنسپل کہہ لیجیے، یا گرامر وغیرہ بھی اس میں آ جاتا ہے. تو تدریس زبان کے اصول، زبان پڑھانے کے جو اصول ہیں، گرامر ہے، ان کے لیے جو پرنسپل تیار کیے گئے ہیں. سادگی. سادگی مطلب سادھارن. سادگی کا مطلب سرلتا، جسے آپ ہندی میں کیا کہیں گے؟ سرلتا. اور آگے کیا ہے؟ حصے داری. حصے داری کا مطلب پریکٹیسلٹی. اور دلچسپی اور عملیت. دلچسپی مطلب انٹرسٹنگ، اور عملیت عمل کرنا، کسی چیز کا کرنا. تو تدریس زبان کیا سمجھا آپ نے؟ تدریس زبان کے اصول. زبان پڑھانے کے، بھاشا پڑھانے کے کیا اصول ہیں، کیا پرنسپل ہیں، اور اس میں کیا سادگی ہے، کیا سرلتا ہے. حصے داری. حصے داری کا مطلب آپ یہ سمجھ سکتے ہیں، اس میں بچے کی کتنی حصے داری ہے اور ٹیچر کی کتنی حصے داری ہے. بچہ کتنا فیصد خود سیکھ سکتا ہے اور کتنا فیصد سیکھنے کے لیے اساتذہ اور ٹیچرز کی ضرورت پڑتی ہے. دلچسپی. بچہ کس طرح سے زبان سیکھنے میں دلچسپی لے گا، انٹرسٹنگ لے گا. اور عملیت، کیا چیز کر کے زبان سیکھے گا. عمل کے معنی کرنا، کاریہ اور ورک. نمبر 5 سننے اور بولنے کا کردار. سننے اور بولنے کا کردار، اور یہ سمجھنا کہ بچے زبان کو اظہار و رابطے کے آلے کے طور پر کیسے استعمال کرتے ہیں. پہلا دونوں کا کردار ہے، سننے اور بولنے کا کردار، اور اس کے بعد اس بات کو سمجھنا کہ بچے زبان کو اظہار اور رابطے کے آلے کے طور پر، آلے کے طور پر. بچہ زبان کو اظہار مطلب اپنے دل کی باتوں کو دوسروں کے سامنے پیش کرنا. اسی کو کیا کہتے ہیں؟ اسی کو اظہار کہتے ہیں. تو بچہ اپنے مافی ضمیر کو، اپنے اندرونی بات کو دوسروں کے سامنے بتائے، دوسروں کے سامنے بیان کرے، اسی کو اظہار کہتے ہیں.
سننے اور بولنے کا کردار، اور یہ سمجھنا کہ بچے زبان کو اظہار اور رابطے کے آلے کے طور پر، زبان کیا ہے؟ رابطے کا آلہ ہے۔ دو آدمی کے درمیان جو رابطہ ہوتا ہے، دو آدمیوں کے درمیان جو باتیں شیئر کی جاتی ہے، اپنے دل کے باتوں کو دوسروں تک پہنچایا جاتا ہے، اسی کو کیا کہتے ہیں؟ اسی کو کہتے ہیں رابطے کا آلہ۔ اور یہ سمجھنا کہ بچے زبان کو اظہار و رابطے کے آلے کے طور پر کیسے استعمال کرتے ہیں۔ نمبر 6، زبان کا فنکشن، مطلب بھاشا کا کاریہ، بھاشا کا کام کیا ہے؟ بھاشا کا کام کیا ہے؟ یعنی زبان خیالات، جذبات اور نظریات کے اظہار میں کیسے مدد کرتی ہے۔ زبان کی تعریف آپ کو یاد ہوگی، زبان کی پریبھاشا، بھاشا کی پریبھاشا کیا ہے؟ آدمی اپنے دل کے جذبات، احساسات، تصورات اور خیالات کو دوسروں کے سامنے پہنچائے، دوسروں کے ساتھ ترسیل کرنے کا ذریعہ، کمیونیکیشن کا ایک ذریعہ ہے، تو اسی کو کیا کہتے ہیں؟ زبان کہتے ہیں۔ تو اس میں کیا بتایا کہ یہ کیسے مدد کرتی ہے۔ زبان کا فنکشن یعنی زبان خیالات، جذبات اور نظریات کے اظہار میں، ان تمام چیزوں کو ظاہر کرنے میں، دوسروں کے سامنے بیان کرنے میں اور پیش کرنے میں یہ کیسے مدد کرتی ہے، کیسے ہیلپ کرتی ہے، سہایتا کرتی ہے، اس چیز کے بارے میں یہ سلیبس میں داخل ہے۔ نمبر 7، گرامر کے کردار پر تنقیدی نقطۂ نظر۔ کردار کا مطلب آپ نے سمجھا، کردار کا مطلب کاریہ، تو گرامر کا کاریہ، گرامر کا کیا کردار ہوتا ہے، ان پر تنقیدی نقطۂ نظر، مطلب ویاکرن کی بھومکا پر آلوچناتمک درشٹیکون، ویاکرن کی بھومکا پر آلوچناتمک درشٹیکون، کیا مطلب ہو؟ گرامر ایک ذریعہ ہے، مقصد نہیں۔ گرامر کو ہم مقصد سمجھ کر گرامر نہیں پڑھتے ہیں، گرامر کو اس لیے پڑھتے ہیں کہ اس کے ذریعے سے بھاشا کا سیکھنا آسان ہوتا ہے، ان کا سہارا لینا پڑتا ہے، تو یہ ذریعہ ہے، مقصد نہیں ہے۔ کیا کہا؟ گرامر ایک ذریعہ ہے، مقصد نہیں، مطلب گرامر ایک سادھن ہے، ادیشیہ نہیں ہے۔ نمبر 8، متنوع کلاس روم میں زبان پڑھانے کے چیلنجز۔ متنوع آپ کو سننے میں بڑا بھاری لگ رہا ہوگا، لیکن ہم بالکل آسان بنا کر آپ کو پیش کرتے ہیں۔ متنوع کس سے بنا؟ نوع سے بنا ہے، نوع، نون و زبر نو، عین دو پیشون، نوعن، تو نوع کے معنی آتی ہیں قسم کے، ٹیپ، نوع کے معنی ٹیپ، اور اسی سے کیا بنا ہے؟ متنوع، الگ الگ قسم، الگ الگ ٹیپس، سمجھ گیا آپ نا؟ تو متنوع کیا ہے؟ نوع کے معنی قسم، اسی سے کیا بنا ہے؟ متنوع، مطلب الگ الگ قسم۔ متنوع کلاس روم میں کیا مطلب؟ سماویشی کلاس روم، سماویشی کلاس روم، جس کلاس میں مختلف زبان کے بچے موجود ہیں، کوئی اردو بولتا ہے، کوئی ہندی بولتا ہے، کوئی ملیا، کوئی تلگو، کوئی ملیا پنجابی، کوئی کنڑ، نہ جانے کس کی زبان کے بچے اس میں موجود ہیں، اسی کو کیا کہیں گے؟ متنوع کلاس روم کہیں گے، جسے آپ ہندی میں کیا کہیں گے؟ سماویشی شکشا، سماویشی ککش۔ متنوع کلاس روم میں زبان پڑھانے کے چیلنجز، تو جہاں جس کلاس روم میں بے شمار بچے ہوں، الگ الگ بھاشاؤں کے بچے ہوں، تو وہاں ایسی کلاس میں بھاشا پڑھانا اور بھاشا سمجھانا یقیناً ایک مشکل اور دشوار کام ہے، بہت سارے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑتا ہے بھاشا کے شکشک کو۔ دشواریاں مطلب پریشانیاں، غلطیاں، کس طرح کی غلطی پڑھانے والے سے ہوگی، کس طرح کی غلطی بچے کریں گے، اور عوارض کا سامنا۔ عوارض عارضہ کی جمع ہے، عارضہ کہتے ہیں کوئی پیش آنے والے مسائل کو، جسے آپ وکار کہہ سکتے ہیں ہندی میں، وکار۔ تو متنوع کلاس روم میں زبان پڑھانے کے چیلنجز، دشواریاں، غلطیاں اور عوارض کا سامنا۔ نمبر 9، زبان کی بنیادی مہارتیں۔ زبان کی بنیادی مہارتیں مطلب بیسک اسکلز آف لینگویج، کیا کیا ہے؟ سننا، بولنا، پڑھنا اور لکھنا، جسے آپ آسانی سے کیسے یاد کرتے ہیں؟ LSRW۔ ایل کا مطلب لسننگ، ایس کا مطلب اسپیکنگ، اور آر سے ریڈنگ، اور ڈبلو سے رائٹنگ، آسانی سے آپ یاد کر لیتے ہیں۔ نمبر 10، زبان کی فہم و مہارت کا جائزہ۔ فہم مطلب سمجھنا، یہاں بھی دو چیزیں استعمال ہوتی ہے، ایک ہے فہم اور ایک ہے افہام، اسی میں تفہیم بھی استعمال کرتے ہیں، تو افہام و تفہیم دونوں کے ایک ہی معنی ہیں۔ فہم کے معنی سمجھنا اور افہام اور تفہیم دونوں کے معنی سمجھانا۔ تو زبان کا فہم، آپ زبان کتنا سمجھتے ہیں،
एक चीज़ है समझना और एक चीज़ है दूसरों को समझाना, दोनों अलग अलग महारतें होती हैं। तो ज़बान का फ़हम और महारत का जायज़ा, जायज़ा मतलब एनालिसिस, आपने कितना समझा इसका अंदाज़ा करना, अंदाज़े क़द्र भी कह सकते हैं। ज़बान की फ़हम व महारत का जायज़ा, तलबा की सुनने, बोलने, पढ़ने और लिखने की सलाहियत का अंदाज़ा लगाना कि तलबा कितना अच्छा सुनते हैं, किस तरह सुनते हैं, क्या अच्छाई है क्या कमी है। बोलने, पढ़ने और लिखने की सलाहियत, सलाहियत मतलब कैपेसिटी, क्षमता, इसका अंदाज़ा लगाना, ये भी क्या है, लैंग्वेज के सिलेबस में दाखिल है। नंबर 11, तदरीसी मवाद, जिसे आप क्या कहेंगे, शिक्षण सामग्री कहेंगे। तदरीसी मवाद को शिक्षण सामग्री कहेंगे। निसाबी किताबें, निसाबी किताबें मतलब पाठ्यचर्या या सिलेबस की किताबें, सिलेबस वाले बुक्स। तदरीसी मवाद, निसाबी किताबें। मल्टी मीडिया, मल्टी मीडिया मतलब सोशल मीडिया के ज़रिए से जो हम ज़बान सीखते हैं, ऑडियो के ज़रिए, वीडियो के ज़रिए, ये तमाम की तमाम चीज़ें क्या है, मल्टी मीडिया में दाखिल हैं। और कसीर लिसानी क्लासरूम के वसाइल, कसीर लिसानी मतलब वही समावेशी कक्ष जिसमें कई ज़बानों के बच्चे शामिल हैं। कसीर लिसानी ज़्यादा ज़बान वाले बच्चे जिसमें शामिल हैं। क्लासरूम के वसाइल, वसाइल मतलब संसाधन, तो आपने सबको समझा होगा। तदरीसी मवाद, निसाबी किताबें, मल्टी मीडिया और कसीर लिसानी क्लासरूम के वसाइल। नंबर 12, इस्लाही तदरीस। इस्लाही तदरीस को आप क्या कहेंगे, उपचारात्मक शिक्षण, उपचारात्मक शिक्षण। ज़बान सीखने में कमज़ोर तलबा की मदद। इस्लाही तदरीस में क्या किया जाएगी कि ज़बान सीखने में जो बच्चे कमज़ोर हैं, ज़बान को एक्सेप्ट नहीं कर पाते हैं, नहीं सीख पा रहे हैं, उनको अलग से मदद की जाए, उनकी अलग से हेल्प की जाए। ज़बान सीखने में कमज़ोर तलबा की मदद। इज़ाफ़ी रहनुमाई, इज़ाफ़ी मतलब मोर, और रहनुमाई मतलब गाइडिंग, मोर गाइडिंग, अलग से उनको अलग से रहनुमाई की जाए, ज़्यादा रहनुमाई की जाए। हाँ, इज़ाफ़ी रहनुमाई। और मश्क़ के ज़राई, रहनुमाई दो मतलब लिखा गया, और मश्क़ के ज़राई, मश्क़ मतलब प्रैक्टिस, और ज़राई क्या है, ज़रिया की जमा है। ज़राई मतलब वही साधन, संसाधन, वसाइल। वसाइल और ज़राई क्या है, दोनों मुतरादिफ हैं, एक जैसे माने हैं। अल्फाज बज़ाहिर अलग अलग हैं लेकिन माने दोनों के एक जैसे हैं, जिसे आप संसाधन कहते हैं। तो ये सिर्फ 12 पॉइंट हैं जो सीटेट के लैंग्वेज के निसाब में और सिलेबस में दाखिल है। मुझे उम्मीद है कि आपने इन चीज़ों को बिल्कुल आसानी से समझा होगा, अच्छी तरह समझा होगा, और आपको समझने में किसी तरह की कोई परेशानी लायक नहीं हुई होगी। ये तमाम चीज़ों पर मुझे बहस करना है इंशाअल्लाह। एक एक चीज़ पर, बात पर एक क्लास होगा, जो चीज़ें तफसीली होगी उस पर 2 या 3 क्लास भी होगा। हम इंशाअल्लाह इसको हर एक को खूब आसान से आसान बनाकर आपकी खिदमत में पेश करेंगे। हाँ, आपसे मुअद्दबा दरख्वास्त यह है कि आप हमारे साथ बने रहें, वीडियो पर लाइक करें, अपने दोस्तों अहबाब के साथ शेयर करें। जितने ज़्यादा अहबाब हमारे साथ शामिल होंगे, हमारी हिम्मत अफजाई होगी। तो इंशाअल्लाह हम लाइव क्लास में अनकरीब आपके सामने बहुत जल्दी आने वाले हैं। हो सकता है जूम ऐप पर हम आपके साथ लाइव आएंगे या मीट ऐप पर लाइव आएंगे। आप दुआ भी फरमाते रहें कि अल्लाह ताला हम सबको सेहत व तंदुरुस्त रखे, ताकि हम पढ़ने पढ़ाने में अपनी मशगूली को बरकरार बनाए रखें। तो मैं हूं मुफ्ती अब्दुल सलाम कासमी और आप देख रहे थे इल्मी गुलदस्ता यूट्यूब चैनल। अगली वीडियो में बहुत जल्द मिलते हैं, जब तक इंतज़ार कीजिएगा। शुक्रिया, जज़ाकल्लाहु खैरा।